बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, 9 मई को एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ था। ये इमरान खान साहब का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकदमा है। वो ये कहते हैं कि लोग सिर्फ एहतजाज करने के लिए गए थे। जो तोड़ फोड़ है, जो उसके बाद गोलियां चली, जो लोग शहीद हुए, वो सारी चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिलावजह खाते में डाली गई, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस का एक बंदा भी शहीद नहीं हुआ और सिविलियंस जो एहतजाज करने के लिए गए थे पुरअमन तरीके से, उन्हें बड़े पैमाने पर गोलियां मारकर शहीद किया गया। और 9 मई का एक बयानिया बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नेस्तो नाबूद करने की कोशिश की गई। अब उसी तरह का बयानिया एक मरतबा फिर तैयार किया जा रहा है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि वही सहाफी, वही टाउट्स, वही दानिश्वर दोबारा से इस्तेमाल हो रहे हैं जो पहले भी 9 मई के बयानिए के लिए इस्तेमाल किए गए थे। अब ये जो एक रावलपिंडी में वाकया पेश आया, जीएचक्यू में दाखिल होने की कोशिश की मुबैना तौर पे एक शख्स ने, और फिर बाद में पता चलता है जनाब वो शख्स जो है वो गोली उसने चलाई, फिर उसके ऊपर गोली चली। पहले खबर ये आती है कि जो 3 सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार हैं वो गोलियां लगने से जख्मी हुए और ये शख्स जो है वो उसमें मारा गया। बाद में खबर आती है नहीं, एक जख्मी हुआ और मामूली जख्मी हुआ। फिर पता चलता है जो एक जख्मी हुआ उससे भी गोली नहीं लगी। तो इस शख्स ने गोली चलाई किस पर? देखिए, मैं अभी ये नहीं कह रहा कि ये शख्स बिल्कुल बेगुनाह है और ना मैं ये कह रहा हूं कि ये शख्स गुनाहगार है। ये दोनों चीजें जो हैं वो तहकीकात के बाद पता चलेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्योंकि इसे जोड़ा जा रहा है, लिहाजा उन्होंने भी एक मुतालबा किया है। लेकिन आपको मैं चंद तस्वीरें दिखाना चाहता हूं। ये तस्वीर कुछ लोगों ने ट्वीट की हैं। इन तस्वीर को देखकर ही मुझे बहुत सारी चीजें ऐसी दिखाई दी जिन पे यकीन नहीं किया जा सकता कि ये कैसे हो सकता है। मिसाल के तौर पे ये एक तस्वीर आप देखें, यहां पे एक टोपी पड़ी हुई है, एक जूता पड़ा हुआ है और एक पिस्तौल पड़ा हुआ है। ये 3 चीजें पड़ी हुई हैं। ये जूते पे खून लगा हुआ है, मुबैना तौर पे ये उसका जूता है। जो बंदा मारा गया वहां पे मोहम्मद हुसैन, खैबर का रहने वाला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसका ताल्लुक था। तो ये बताया गया कि ये उसका जूता है। जूते के ऊपर ब्लड भी लगा हुआ है, यानी इस आदमी का खून भी निकला। और तो कोई ऐसा नहीं है जिसका खून निकला जिसे गोली लगी। तो इस शख्स को गोलियां लगी तो इसका ये जूता खून से भरा हुआ है। अब एक ऐसी तस्वीर जिसमें ये शख्स लेटा हुआ है जमीन पे, उसमें इसके दोनों पैरों में जूते हैं। अगर आप गौर करें दूसरी तस्वीर, मैं ये आपको दिखा नहीं सकता, ब्लर करके ही हम थोड़ा सा आपको दिखा पाएंगे। डेड बॉडी पड़ी हुई है इस आदमी की, लेकिन इस आदमी के दोनों पैरों में जूता है। अब एक आदमी जिसके दोनों पैरों में जूता है, थोड़ी देर के बाद एक तस्वीर आती है जिसमें एक जूता पड़ा हुआ है, एक पिस्टल पड़ा हुआ है और एक टोपी पड़ी हुई है। फिर आप दोबारा पहली वाली तस्वीर पे जाएं तो वहां पे आपको दिखाई देता है कि टोपी सड़क पे पड़ी हुई है। जय वकुआ पे जब शवाहिद इकट्ठे किए जाते हैं तो किसी भी चीज को हाथ नहीं लगाया जाता। और दोबारा आप पहले वाली तस्वीर में जाएं तो टोपी जो है फुटपाथ पे पड़ी हुई है, नीचे सड़क पे नहीं है। फिर एक तस्वीर में जूता उस आदमी के पांव में है और एक तस्वीर में जूता जो है वो सड़क पे पड़ा हुआ है। तो मुर्दा आदमी तो अपना जूता नहीं उतार सकता। तो ये तस्वीर जब बनाई गई हैं तो एविडेंस कलेक्शन की तस्वीर है। तो ये जो एविडेंस कलेक्ट किया गया और तस्वीर जारी की गई, क्या इस जय वकुआ को तरतीब देकर बनाया गया? एक तो सवाल यह पैदा होता है कि जय वकुआ जो है वो एक दूसरे से तस्वीर मुताबिकत नहीं रखती। फिर मैं आपको कुछ चीजें और दिखाता हूं। ये देखिए आप, ये नादरीन पिस्टल है। ये जिस हालत में पिस्टल पड़ा हुआ है ना, इस हालत के अंदर अगर पिस्तौल पड़ा हुआ हो ना, तो इसका मतलब यह होता है कि इसकी आखिरी गोली भी फायर हो चुकी है। जो लोग पिस्टल को जानते हैं ना, वो ये समझ ले कि ये 30 बोर का पिस्तौल है। इसको चाइना पिस्तौल कहते हैं पाकिस्तान में। इसमें 7-8 गोलियां डलती हैं, नॉर्मली 6 गोलियां इसमें डाली जाती हैं। तो इसका बारीक मैगजीन होता है, सिंगल गोली इसके ऊपर चढ़ती है। तो ये 6 से 8 गोलियां इसके अंदर मैक्सिमम होती हैं और इसको फायर किया जा सकता है 1-1 करके, एक करके आप फायर करते हैं। जब आप आखिरी गोली फायर कर देते हैं तो फिर ये पिस्टल जो है वो पीछे जाके कॉक हो जाता है, जैसा कि आपको ये सड़क पे पड़ा हुआ नजर आ रहा है कि जब आखिरी गोली फायर हो गई तो ये पीछे जाके कॉक हो गया, पीछे जाके लॉक हो गया पिस्टल, और अब इसके अंदर कोई गोली मौजूद नहीं थी, जिंदा गोली कोई भी मौजूद नहीं थी। यानी जब आखिरी गोली फायर हो गई, पिस्टल खाली हो गया, तो ये पिस्टल जाकर पीछे लॉक हो गया। ये है इसकी साइंस पिस्टल की, और तमाम पिस्तौलों की यही साइंस होती है। लेकिन जब आप ये देखते हैं गोलियां पड़ी हुई, जय वकुआ के बाद जब इन्होंने एविडेंस कलेक्ट किया तो उसकी भी तस्वीर जारी की गई। तो अगर आप गोलियों को देखें तो 5 जिंदा गोलियां मौजूद हैं। जिंदा गोलियां उन्हें कहते हैं जो भी चलाई नहीं गई, जिनको फायर नहीं किया गया, एक छोटे से कप के अंदर।
اور جو دوسرا جار ہے چھوٹا سا، اس کے اندر ایک گولی موجود ہے جو 9mm کی گولی ہے جو فائر ہوئی ہے اس پسٹل سے، جبکہ پسٹل کا جو میگزین ہے اس کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس کے اندر بھی گولی۔ اب بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہاں پسٹل خالی پڑا ہوا ہے، میگزین کے اندر پھر بھی گولی ہے، پسٹل پیچھے جا کے کاک ہو گئے، یہ ساری چیزیں ایک دوسرے سے میچ ہی نہیں کرتی ہیں۔ جو آدمی تھوڑا سا بھی پستول کو سمجھتا ہے، جو آدمی تھوڑا بہت بھی اسلحے کے بارے میں جانتا ہے، وہ حیران ہو جائے گا کہ یہ کیسا جائے وقوع ہے کہ ایک گولی چلنے کے بعد باقی گولیاں میگزین میں ہیں اور پسٹل جو ہے وہ پیچھے جا کے لاک ہو گیا اور ایک گولی کا صرف خول موجود ہے، اور وہاں پہ جو باقی خول موجود ہیں وہ بڑی گن کے ہیں۔ یعنی وہ میں اس کو ایگزیکٹلی اتنا قریب کر کے دیکھنے کے باوجود بھی پہچان نہیں پایا، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ جو خول ہیں وہ کلاشنکوف گن کے، یا آپ سمجھ لیں SMG گن کے، وہ دوسری گن کے خول ہیں، وہ اس کے خول نہیں ہیں، بڑی گن کے خول ہیں، یعنی وہ رائفل کے خول ہیں جو باقی موجود ہیں وہاں پہ۔ تو 30 بور کا صرف ایک خول موجود ہے، یعنی ایک فائر ہوا 30 بور سے، باقی فائر ہوئے رائفل سے۔ اور بعد میں یہ پسٹل پیچھے جا کے لاک ہوا بھی دکھایا گیا، پھر اس پسٹل کے اندر سے جو گولیاں میگزین کے اندر وہ بھی دکھائی گئیں، پھر زندہ گولیاں 5 دکھائی گئیں، ایک وہ دکھایا گیا۔ تو یہ ساری چیزیں ملتی جلتی نہیں، بڑی عجیب بات ہے کہ ایک بندہ نکلا GHQ پہ حملہ کرنے کے لیے ایک پسٹل لے کر، 30 بور کا پستول لے کر GHQ پہ حملہ کرنے کے لیے نکل گیا، اور ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا بھی لے کر نکل گیا۔ کیا وہ GHQ کو فتح کرنے جا رہا تھا کہ میں وہاں جا کے جھنڈا لگا دوں گا پاکستان تحریک انصاف کو؟ بات کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ سارے ایویڈنسز لے کر وہ نکلا۔ اور دوسرا مجھے جو اس کے گھر سے معاملہ پتا چلا وہ ایسا ہے جیسے ذلہ شاہ، آپ کو یاد ہوگا، یہ اس طرح کا بندہ بتاتے ہیں کہ ذلہ شاہ کو پاگل آدمی میں نہیں کہہ رہا اس کو، نہ میں کوئی اس کو ذہنی مریض کہہ رہا ہوں، لیکن ایک ایسا آدمی جو سادہ آدمی ہے اور زیادہ پریشر ہینڈلنگ نہیں کر سکتا جس طرح ذلہ شاہ تھا۔ ذلہ شاہ تو بہت ہی پیارا آدمی تھا، ہر ایک سے پیار سے بات کرتا تھا، لیکن یہ کیونکہ خیبر میں پل کے بڑا ہوا، جوان ہوا، تو یہ اگریسو تھا۔ وہاں پہ زندگی بہت مشکل ہے، اور طرح کی ہے، وہاں پہ یہ ذلہ شاہ کی طرح فلمیں نہیں دیکھ سکتے۔ لیکن یہ اس بندے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ذہنی طور پہ یہ مکمل نارمل نہیں تھا۔ اس سے پہلے بھی ایسے واقعات اس بندے کو لے کر ہو چکے ہیں۔ میں ابھی کوئی چیز کہہ نہیں رہا، لیکن دیکھیں جب تک اس سارے وقوعے کی CCTV فوٹیج نہیں آ جاتی تب تک ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ساری فوٹیج آ گئی نا، اس کو دہشت گرد بنا دیا، اس کی پرانی فوٹیجز نکال دی، اس کی تصویریں نکال دی، اس کے سوشل میڈیا سے چیزیں اٹھا لی، سارا کچھ آ گیا، اس کے گھر والوں تک بھی رسائی ہو گئی، ان کو بھی بلا کے بات چیت کر دی گئی، ہر چیز ہو جاتی ہے، پورا بیانیہ بھی گھڑ دیا جاتا ہے، بنا دیا جاتا ہے، لیکن CCTV فوٹیج نہیں آئی۔ اب مجھے بتائیں پاکستان کا جو سب سے حساس علاقہ ہے وہ کون سا ہے؟ وہ GHQ ہے۔ GHQ پہ ماضی میں دہشت گرد واقعی میں حملہ کر چکے ہیں، اور جب GHQ پہ دہشت گردوں میں حملہ کیا تھا وہ پتہ کیسے کیا تھا انہوں نے؟ وہ گولیاں چلاتے ہوئے الٹے چل رہے تھے، وہ یونیفارم میں آئے تھے اور انہوں نے دھوکہ یہ دیا کہ وہ باہر کی طرف بلا وجہ گولیاں چلاتے ہوئے الٹے، یعنی بیک سائڈ سے وہ یوں الٹے چلتے چلتے، تو وہ سیکیورٹی فورسز والے سمجھے کہ ہماری اپنے فورسز کے لوگ ہیں جو باہر سے آنے والے دہشت گرد کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو ان کے لیے جگہ کھلتی چلی گئی اور وہ بیک چلتے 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 GHQ کے اندر داخل ہو گئے، اور وہاں پہ انہوں نے کافی نقصان کیا تھا۔ یہ مجھے یاد ہے اچھی طرح، تب ہم رپورٹنگ کرتے تھے۔ تو وہاں GHQ کے آس پاس تو چپے چپے پہ کیمرہ لگا ہوا ہے، ایک ایک جگہ پہ CCTV فوٹیج ہے۔ یہ فوٹیج سامنے لائی جانی چاہیے۔ جب اتنا کچھ سامنے لایا گیا، اتنا بڑا ایک بیانیہ بنایا گیا، تو فوٹیج بھی سامنے آنی چاہیے۔ اب اس پہ جو ہے وہ شروع کے اندر جو راولپنڈی پولیس کے گروپ کے اندر جو واٹس ایپ پہ ایک بیان چلا تھا، پہلا بیان وہ کیا تھا؟ تھانہ آرے بازار کی حدود میں فائرنگ کا واقعہ، فائرنگ سے شہری قتل، لاش اسپتال منتقل کر دی گئی۔ فائرنگ کا واقعہ راولپنڈی کے حساس ترین علاقے میں پیش آیا، مقتول کی شناخت تاحال نہیں ہو سکی، ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، یعنی جنہوں نے مارا وہ بھاگ گئے۔ پولیس موقع پر پہنچ گئی، واقعہ کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ یہ پہلی خبر جو دی گئی اس کے اندر وہ یہ دی گئی واٹس ایپ گروپ کے اندر، لیکن پھر آہستہ آہستہ پتا چلا یہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے، یہ جھنڈا لے کر آیا ہوا تھا، GHQ پہ حملہ آور تھا، اس کے بعد ایک پستول تھا، اور یہ ساری چیزیں کوئی جتنے شواہد، یعنی ہر وہ چیز جائے وقوع سے ملی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو GHQ پہ حملے کا ملزم یا مجرم بنا سکتی ہے۔ یعنی سادی بات میں کروں تو اس کو آپ ایسے لے لیں کہ ہر چیز وہاں پہنچائی گئی یا پہنچ گئی خود سے، جس کے ذریعے سے پاکستان تحریک انصاف کو اس معاملے سے جوڑا جا سکے۔ بظاہر تو اب یہی دکھائی دیتا۔ پاکستان تحریک انصاف نے موقف دیا ہے محمد حسین کے بارے میں۔ پاکستان تحریک انصاف ایک پرامن، آئینی اور جمہوری جدوجہد پر یقین رکھنے والی جماعت ہے۔ پارٹی نے ہمیشہ اپنے سیاسی اور جمہوری مقاصد کے لیے پرامن جدوجہد کا راستہ اختیار کیا ہے۔
रावलपिंडी में पेश आने वाला वाकया अफसोसनाक है, इंतहाई तशवीशनाक है। गैर जानिबदाराना, शफाफ और जुडिशल तहकीकात का हम मुतालबा करते हैं ताकि असल हकायक कौम के सामने लाए जा सके। किसी बेगुनाह फर्द या सियासी जमात को महज इल्जामात और सियासी मफादात की बुनियाद पर जिम्मेदार ना ठहराया जाए। पीटीआई तशद्दुद की हमायत नहीं करती और न ही ऐसे इकदामात को अपनी सियासी जद्दोजहद का हिस्सा समझती है। अगर कोई फर्द कानून शिकनी में मुलव्वस है तो इसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए। तहम तहकीकात मुकम्मल होने से पहले किसी सियासी जमात या इसके कारकुनान पर इल्जाम आयद करना काबिल कबूल नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि नून लीग जिसकी सियासी तारीख में माजी के पुरतशद्दुद वाकयात और गुल्लू भट्ट जैसे किरदारों का हवाला दिया जाता है, उसकी जानिब से वाकये के फौरन बाद सियासी इल्जामात आयद करना, चंद मिनटों के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए एक मखसूस बयानिया कायम करने की कोशिश करना कई संजीदा सवालात को जन्म देता है। मुकम्मल तहकीकात की जाए, शवाहिद के असूल और हकायक के तयन से पहले इतनी जल्दी में कोई सियासी नतीजा अखज़ ना किया जाए, इसकी जरूरत क्यों पेश आई, यह भी उन्होंने सवाल किया। और देखें, सीसीटीवी फुटेज के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बात की और बार बार बात की कि आप सीसीटीवी फुटेज इसकी निकालें और जो शवाहिद हैं और तहकीकात हैं वो आवाम के सामने लेकर आए और इसकी एक जुडिशियल गैर जानिबदाराना इंक्वायरी करवाई जाए। अब ये इल्जाम ना पहली दफा नहीं लगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ऐसे इल्जाम पहले भी लगते रहे हैं, ऐसे इल्जाम एएनपी पे भी लगे हैं, ऐसे इल्जाम पीपल्स पार्टी पे भी लगे हैं और जमातों में भी लगते रहे। मैं आपको एक खबर दिखाता हूं, ये देखें आप, ये देखें, नवाज हुकूमत ने फौज से मुकाबले के लिए असलहे के 7 ट्रक तकसीम कर दिए। अंदाजा करें आप, ये नून लीग के खिलाफ अखबार में खबर छपी हुई है। ये फौज की जिससे भी लड़ाई हो जाती है ना, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की, वो उसको दहशतगर्दी बना देते हैं। ये नून लीग के खिलाफ खबर छपी है। नवाज हुकूमत ने फौज से मुकाबले के लिए असले के 7 ट्रक तकसीम किए, 50 नौजवानों को कबायली इलाके में दहशतगर्दी की तरबियत दी गई और आबीबी के फंड से रकूम फराहम की गई। सरदार मेहताब और सैफुर रहमान अहम किरदार थे। वजीर दाखिला मुइनुद्दीन हैदर ने मंसूबे की तस्दीक कर दी। माजी में नून लीग के ऊपर इस किस्म के इल्जामात भी लगे कि इन्होंने 7 ट्रक असले के जो है वो तकसीम किए। ये तो अभी पीटीआई के ऊपर भी इल्जामात लग रहे हैं, लेकिन बात यह है कि नून लीग की तो डील हो जाती है ना, इमरान खान बस डील नहीं करता, प्रॉब्लम यहां पे आ गई है। तो एस्टेब्लिशमेंट को एक लंबी इनिंग खेलनी पड़ेगी, एक लंबा मैच खेलना पड़ेगा इमरान खान साहब से। इतनी जल्दी तो जान नहीं छूटती और इमरान खान जान छोड़ने वाला है भी नहीं, ये हम सब जानते हैं। अलीमा खानम ने इमरान खान साहब की हेल्थ के हवाले से और उसके बाद कल के दिन में कुछ पैगाम दिए, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा जी पीटीआई को इससे भी ज्यादा करना चाहिए जितना वो कर रही है। मैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए गई तो मैंने देखा कि लोग बहुत गुस्से में हैं। करोड़ों लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं। इमरान खान साहब को जल्द रिहा करवाएंगे इंशाअल्लाह। फिर इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम ने कहा कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कहा था कि मुलाकात करवा दें, सियासी गुफ्तगू नहीं होगी। उन्होंने कहा जी हम तीनों बहनों ने इस बात पे इत्तफाक किया है कि हम बाहर आकर कोई सियासी बातचीत नहीं करेंगे, आप हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दें। फिर डॉक्टर उज़मा खानम ने कहा कि एजेंसी की मर्जी के बगैर जेल से कोई खबर बाहर नहीं आ सकती। हम तब यकीन करेंगे या तो इमरान खान हमें खुद बताएं या फिर डॉक्टर ऑफिशियली रिपोर्ट करें जैसे आंख की रिपोर्ट दी गई थी, वरना हम यकीन नहीं करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हमारे भाई का एक एसओपी है, हमने अपने भाई के साथ एक चीज तय कर रखी थी। ये अलीमा खानम ने कहा कि सेहत के मामले पर जाती डॉक्टर या फैमिली के अलावा कोई बात नहीं करेगा। यहां हर एक ने मुंह खोल लिया है, जिन्होंने ये एजेंसियों की बातें शुरू की हैं अब वो जवाब दें। यहां तक कह दिया कि उनको जेल में खत्म कर दिया गया है। ये गालिबन वजारत सईद खान साहब की खबर के हवाले से कह रही हैं। हम आपसे मौतबाना कह रहे हैं कि इमरान खान के ऊपर एजेंसियों का एजेंडा लेकर ऐसी बात ना करें। ये खबरें फैला रहे हैं कि कल को मुर्सी मॉडल अपना सकें। मुर्सी मॉडल मैंने आपको 2 दिन पहले एक वीलॉग में बताया था, वो आप वीलॉग निकालकर जरूर सुनिएगा। आपको आइडिया होगा कि मोहम्मद मुर्सी को अल-सीसी ने, जो वहां का फील्ड मार्शल था मिस्र का, उसने कैसे कत्ल किया मुबैना तौर पे, और कैसे उसका जवान बेटे को भी हार्ट अटैक में कत्ल किया गया और किस तरीके से उसने मिस्र पे कंट्रोल किया। इमरान खान बार बार कह चुके हैं कि आसिम मुनीर मुझे मुर्सी की तरह मार देगा, अल्लाह इमरान खान साहब की हिफाजत फरमाए। तो ये उन्हें खतरा इसी बात का है जो इमरान खान साहब पहले कई मरतबा कह चुके हैं। अब नाजरीन, एक और चीज इसमें यह है कि सुहेल अफरीदी ने स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज कर दिया। खैबर से वो अपना काम शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन देखिए स्ट्रीट मूवमेंट सुहेल अफरीदी नहीं चला सकते। मैं आपको फिर कह रहा हूं, उन्होंने सिर्फ मोटिवेशन लेकर आनी है, तहरीक के अंदर जान डालनी है, मोमेंटम बनाना है।
جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ گلیوں محلوں میں چوراہوں میں ایک ایک گھر پہ دستک دے کے ایک ایک بندے سے بات کر کے وہ آپ کو ہزاروں لوگوں کی ٹیمیں بنانی پڑیں گی جو ہر گلی ہر محلے تک جائیں گے اور جا کر اسٹریٹ موومنٹ چلائیں گے. اسے کہتے ہیں اسٹریٹ موومنٹ, جس میں آپ ہر دروازہ کٹکھٹاتے ہیں, اس کو بتاتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہے, یہاں تک معاملہ پہنچا ہے, ہم نے اس سے آگے بڑھنا ہے, کیا آپ ہمارے ساتھ چلیں گے, آپ لوگوں کو رجسٹر کرتے ہیں, ساتھ شامل کرتے ہیں. اس کو اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کہتے ہیں. لیکن اس حوالے سے ابھی تک ہمیں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا. لیکن سہیل آفریدی صاحب اپنی ایکٹیویٹیز شروع کرنے جا رہے ہیں. تحریک انصاف نے یہاں لاہور میں ایک مرتبہ پھر درخواست دے دی. انہوں نے کہا جی کہ 14 اگست پہ ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے کہا جی 5 اگست کو جلسہ کرنا چاہتے ہیں, انہیں اجازت نہیں ملی. اب وہ 14 اگست کو جلسہ کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم جشن آزادی کے شایان شان ایک بڑا اکٹھ کریں گے, ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں, مینار پاکستان پہ ہمیں اجازت دی جائے. چلیے اگر مینار پاکستان پہ اجازت نہیں دیتے تو ہمیں کسی اور مقام پر لاہور میں اجازت دے دیں جلسہ کرنے کی, ہم جلسہ کر لیں گے. تو ابھی تک تو تحریک انصاف کو اجازت نہیں ملی جب سے عاصم منیر صاحب کا دور آیا. اب دیکھتے ہیں اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی. سہیل آفریدی کی ایک پازیٹو بات بھی ہے ناظرین, جہاں نیگیٹو ہے نا وہ پازیٹو بھی ہے. 131 صحافیوں سے سہیل آفریدی نے ملاقات کی ہے حال ہی میں, 131. کئی انٹرویوز دیے, بہت سارے لوگوں سے بات کی, لیکن کیا کسی اور صوبے کا وزیر اعلیٰ مریم نواز, شہباز شریف یا مراد علی شاہ یا باقی جو لوگ ہیں وہ اس طرح انٹرویوز دے سکتے ہیں؟ خاص طور پہ اس میڈیا سے بات چیت کر سکتے ہیں جو ان کے سخت خلاف ہو؟ کیا نواز شریف انٹرویو دے سکتا ہے, اس کا جواب دے سکتا ہے کہ یاسمین راشد سے الیکشن ہار کے کیسے وہ سیٹ کے اوپر لاسٹک کی شلوار پہن کے بیٹھ گئے؟ ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے. دیکھیں یہی فرق ہوتا ہے فارم 47 کا فارم 45 کا. فارم 45 جو ہے وہ ایک کانفیڈنس دیتا ہے جس سے آپ فیس کرتے ہیں کہ جی مجھے ووٹ پڑے ہیں, میں عوام کا نمائندہ ہوں, میں نے عوام کو جواب دینا. آپ کو کانفیڈنس ہے کہ لوگوں نے مجھے منتخب کیا, کوئی بات نہیں, میں لوگوں کے سامنے جاؤں گا, میں جواب دوں گا, بات کروں گا. لیکن جب آپ جعلی فارم 47 کے اوپر آئیں تو آپ کے پاس کانفیڈنس نہیں ہوتا, آپ کو اپنے اوپر اعتماد ہی نہیں ہوتا, آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہی نہیں ہو پاتے, تو آپ انٹرویوز کیا دیں گے؟ بشرا بی بی کی آنکھ کے حوالے سے یہ خبر ہے, شاکر ایوان صاحب نے اس کو رپورٹ کیا ہے, اور یہ خبریں جو اب آتی ہیں نا یہ ان کی فیملی کے ذریعے سے آتی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ بشرا بی بی کی آنکھ کا ریٹینا پھٹ گیا جس کے باعث ان کی سرجری کی گئی ہے, لیکن خوفناک بات یہ ہے کہ ان کی آنکھ سلیکون جیل لگا کر بند کر دی گئی جو ابھی تک بند ہے. ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی دوسری آنکھ بھی تیزی سے متاثر ہو رہی ہے, اور وہ کہتے ہیں یہ خبر کنفرم کرنے میں مجھے 1 ہفتہ لگا پورا. یہ بات کی ہے شاکر ایوان صاحب نے. تو یہ دیکھیں نا, کبھی ضیاء الحق نے لوگوں کی بیویوں کے ساتھ یہ نہیں کیا, کبھی مشرف نے نہیں کیا, کبھی ایوب خان اور یحییٰ خان وغیرہ بھی, وہ بھی عورتوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے تھے. ہاں بنگلہ دیش میں اس قسم کی شکایتیں بہت کی گئیں, لیکن یہاں مغربی پاکستان میں تو ایسا نہیں ہوا تھا. بدقسمتی سے خواتین کے ساتھ جو ظلم اس دور حکومت میں ہوا, اس سے پہلے ہم نے ایسا نہیں دیکھا تھا. ناظرین, زرداریوں کی ساری مزاحمت اور انقلاب جو ہے وہ اگلوں نے ایک جھٹکے میں نکال دیا. ایک جھٹکا لگایا اور آصف علی زرداری نے تمام سمریوں کے اوپر سائن کر دیا اور اچھے بچے بن کر بیٹھ گئے. چھوٹے زرداری صاحب ٹک ٹاک کرتے رہے کہ جناب ٹک ٹاک آپ کا جو ہے وہ ٹائم ختم ہونے جا رہا ہے. ادھر بڑے زرداری صاحب کو ایک کال آئی, ایک جھٹکا لگا, اور اس کے بعد بڑے زرداری صاحب نے فوراً سے وہ سارے دستخط کر دیے جن کو روک کر وہ بیٹھے ہوئے تھے. طاہر اشرفی نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے. مولوی طاہر اشرفی نے کہا کہ علماء جمعے کے خطبے میں عوام کو معاہدے کی, جو مکہ معاہدہ اس کی اہمیت سے آگاہ کریں. اب کیسے آگاہ کریں؟ انہیں کیا پتا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہے. یعنی مولوی طاہر اشرفی نے, کیونکہ مکہ کا نام ہے اس معاہدے کے اندر, تو اس کو مذہبی رنگ دے رہا ہے. مولوی طاہر اشرفی کا یہ کہنا ہے کہ علماء جو ہیں وہ اس معاہدے کو جو ہے مکہ معاہدے کے اوپر جو ہے وہ عوام کو آگاہ کریں اور اس کی اہمیت سے آگاہ کریں. بھئی میں کسی چیز کی اہمیت سے کسی دوسرے شخص کو تب آگاہ کروں گا نا جب میں خود اس چیز کے بارے میں کچھ جانتا ہوں گا. جب مجھے خود ہی نہیں پتا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے یا یہ کیا چیز ہے, تو میں اس کے بارے میں کیا رائے دوں گا اپنی. تو میرے خیال میں اس معاہدے کو پہلے پبلک کے سامنے لانا چاہیے, علماء اکرام کو بتانا چاہیے اس کے اندر کیا لکھا ہے, تاکہ پھر علماء اکرام اپنی رائے دے سکیں یا اس کے اوپر عوام کی رائے بنا سکیں. ناظرین, آبنائے ہرمز کو کھولنا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت بڑی مصیبت بن گئی ہے. کہاں وہ گئے تھے بیچارے وہاں پہ ایٹمی اثاثے ختم کرنے کے لیے, ایران کے اندر رجیم چینج کرنے کے لیے, ایران سے جو ہے ساری کی ساری یورینیم اٹھا کر ہم لے جائیں گے, یہ کرنے کے لیے بیچارے گئے تھے. حالت یہ ہو گئی ہے کہ اب آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے دبلے ہوئے پھرتے ہیں کہ کسی طرح اس کو ہم کھلوا دیں. اور ایران کہتا ہے میں تب تک نہیں کھولوں گا جب تک کہ میرے مطالبات آپ نہیں مانیں گے. اور وہ 6 مطالبات بڑے سخت ہیں, میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے تھے.
وہ یہ کہتا ہے جی کہ ہم سے جناب جو آپ حملے کر رہے ہیں فوری طور پہ بند کریں, باقی ملکوں کے اوپر بھی اٹیک بند کیے جائیں, ہمیں ہرجانہ ادا کیا جائے, ہمارے اوپر سے ساری پابندیاں ہٹائی جائیں, جو ہمارا پیسہ منجمد کیا وہ پیسہ بھی ہمارے حوالے کیا جائے, گارنٹی دی جائے آئندہ آپ ہمارے اوپر حملہ نہیں کریں گے. پھر ہم آبنۂ ہرمز کھولتے ہیں اور اپنے انتظام کے تحت کھولتے ہیں. امریکہ کھلوانا چاہتا ہے, اتنی ساری گارنٹیاں ایران مانگ رہا ہے. ایران نے نا اس وقت جو بلیک میل کیا ہوا ہے نا امریکہ کو, اس میں بہت سارے ہتھیاروں کا کمال ہے, لیکن ایک ہتھیار ہے جس کا نام ہے خیبر شکن. یہ 2022 میں ایران نے ایک میزائل بنایا تھا. یہ مصیبت بن گیا امریکہ کے لیے اور اس کے اتحادیوں کے لیے. ان کو لگتا تھا بہت تھوڑے سے میزائل ہوں گے, ایران کے بعد 2,500 میزائل چلا لیں گے, فارغ ہو جائیں گے, لیکن وہ میزائل مار مار کے انہوں نے دمبا بنا دیا اور میزائل ختم ہی نہیں ہو رہے, وہ مار کھا کے تک گئے. یہ جو میزائل ہے خیبر شکن, یہ 900 میل تک جاتا ہے, تقریباً 10.5 میٹر لمبا ہے یہ میزائل, اور 4.5 ٹن لگ بھگ اس کا وزن ہے, اور اس کی سپیڈ بھی بہت تیز ہے, اور پھنسا ہوا ہے امریکہ. 550 کلو کا وار ہیڈ بھی لے کر چلا جاتا ہے اپنے ساتھ, اور اس میزائل کو انٹرسپٹ کرنا بہت مشکل ہے. یہ اپنا رخ اس طریقے سے تبدیل کرتا ہے, بیلسٹک میزائل, اور اپنے ٹارگٹ پہ ایسے جاتا ہے کہ امریکنز کو لگتا ہے کہ یہ انبلیویبل ہے. بہت شاندار ہتھیار ہے جو ایران نے تیار کیا ہے خیبر شکن, اور اس نے مصیبت ڈالی ہوئی ہے ابھی تک امریکہ کو اور اس کے اتحادیوں کو. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.